السلام علیکم، میرا نام محمد مدثر صابر ہے۔ السلام علیکم، میرا نام محمد یاسر سلیم ہے اور میں کام سرچ یونیورسٹی سائیول کیمپس سے بلانگ کرتا ہوں اور ہم یہ پروجیکٹ کر رہے ہیں، ای جی سگنل کا پروجیکٹ ہے۔ اس کے اندر ہم جو ہے وہ ایک جو پیرالائز لوگ ہو جاتے ہیں ان کے لیے یہ ان کو حرکت کرنے کے لیے یہ کام دے گا۔ اس میں یہ ہوگا کہ وہ اپنے سوچیں گے اور ویل چیئر جو ہے وہ چلے گی۔ یہ ہمارا ایک کانسیپٹ ہے اور ایک آئیڈیا ہے، لیکن اس کے اندر یہ ہے کہ ابھی تک ہم اسٹارٹ لیول میں ہمیں جو ہے نیکسٹ اسکل والوں نے ہماری ہیلپ کر رہے ہیں، ان کے انسٹرکٹرز ہیں اور ان کی مدد سے ارفا کم ٹاور جو ان کا آفس ہے وہاں سے وہ ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں۔ اور اس پروجیکٹ کے اندر جو ہے وہ کافی انٹیلیجنس کا بھی کام ہے آرٹیفیشیل کا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس پروجیکٹ کو اگر ہم اس میں فنڈنگ ایشو ہے، کیونکہ اس میں یہ ہے کہ ہم وہ فیس نہیں کر سکتے، ایک تو ہم سائیوال سے بلانگ کرتے ہیں، تو اس لیے جو ہے یہ اچھے آگے نیکسٹ اسکل والے جو ہیں وہ ہمیں اس میں جو ہماری ہیلپ کر رہے ہیں۔